نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ آل عمران الف لام میم حروف مقطعات الف لام میم اللہ لا الہ الا ہوا اللہ نہیں معبود مگر وہ الحی القیوم ہمیشہ زندہ رہنے والا ہمیشہ قائم رہنے والا نزلہ اتارا گیا علیک الکتابہ اوپر آپ کے کتاب بالحق کی ساتھ حق کے مصدق لما بین یدیہ تصدیق کرنے والا واسطے یا لیے لی واسطے ما جو بین یدیہ درمیان دونوں ہاتھوں کے اس کے یا آگے سے یا پہلے سے اس کے تصدیق کرنے والا واسطے جو درمیان اس کے دونوں ہاتھوں کے یا پہلے سے اس کے وَأَنزَلَ التَّوْرَاتَ اور اتارا تورات کو وَالْإِنجِيلَ اور انجیل من قبلو پہلے سے حدن ایک ہدایت لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے وَأَنزَلَ الْفُرْقَانَ اور اتارا نازل کیا فرقان فاروقاف فرقان فعلان کے وزن پر وہ چیز جو مبالغے کی حد تک فرق کرنے والی ڈیفرنشیٹ کرنے والی ڈسٹنگوش کرنے والی ڈسائفر کرنے والی فرق کو واضح کرنے والی ان الذین کفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا بی آیات اللہ ساتھ آیات اللہ کی لہم عذاب شدید واسطے ان کے ایک عذاب ہے بہت سخت شین دال دال واللہ اور اللہ عزیز ذو انتقام زبردست انتقام والا ہے انتقام کا روٹ ورڈ نون قاف میم بدلہ لینا ان اللہ بے شک اللہ لا یخفا نہیں وہ مخفی نہیں وہ چھپا ہوا نہیں وہ پوشیدہ علیہ اوپر اس کے شیئن کچھ بے شک اللہ نہیں وہ مخفی نہیں وہ چھپا ہوا نہیں وہ پوشیدہ اوپر اس کے کچھ فی الارضی بیچ زمین کے ولا فی السماء اور نہ بیچ آسمان کے وہو الذی وہ ذات ہے جو وہ ذات ہے جو یا جس نے یصوروکم وہ صورت بناتا ہے تمہاری اور صورت میں واو کی شد صورت کے بنانے کے اہتمام کو لزوم کو باریکی کو اور آہستہ آہستہ بنانے کو ظاہر کر رہی ہے وہ صورت بناتا ہے تمہاری فی الارحامی بیچ رحموں کے کیفا جس طرح یشاء وہ چاہتا لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم
نہیں معبود مگر وہ زبردست حکمت والا. هو الذی وہ ذات ہے جس نے انزلا اتارا علیک الکتابا اوپر تیرے کتاب منہ اس میں آیاتن کچھ آیات ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جب تنوین آ جاتی ہے دو زیر دو زبر دو پیش تو اس کے ترجمے میں ہم ایک یا کچھ یا کوئی کہہ سکتے ہیں. کچھ آیات ہیں اور وہ آیات کیسی ہیں؟ محکماتن صفت اور موصوف. آیات کیسی ہیں؟ محکمات ہیں محکم ہیں. ہن وہ ہن کس کے لیے آتا ہے؟ مؤنث کے لیے نا. اور آیات کیا ہیں؟ مؤنث. محکمات ان کی صفت ہے. وہ بھی کیسے آ رہی ہیں؟ الف اور تا مؤنث کے لیے آتا ہے. آیاتن محکماتن آیات ہیں محکم. وہ ام الکتاب ام الکتاب ہیں اصل کتاب ہیں ام الکتاب ہیں کتاب کی جڑ ہیں. کیونکہ ماں کیا ہوتی ہے؟ گھر کا اصل گھر کی روٹ گھر کی جڑ گھر کی بنیاد اسی سے تو نسل چلتی ہے. وَأُخَارُ وَأُخَرُ اور دوسری وَأُخَرُ اور دوسری متشابہات شبہ ڈالنے والیاں شبہ ڈالنے والیاں. والیاں میں کیوں کہہ رہی ہوں؟ تا کی وجہ سے. کھڑی زبر اور تا شبہ ڈالنے والی بھی نہیں ہے والیاں ہیں. شبہ ڈالنے والیاں یعنی ملتی جلتی. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ بس رہے وہ لوگ جن کے وش دلوں میں ان کے زیغ ہے. زیغ کہتے ہیں ٹیڑ کو کجی ٹیڑ ٹوسٹ کروکڈنس. بس وہ لوگ جو بیچ دلوں میں ان کے ٹیڑ ہے اور ٹیڑ کی جگہ ہم کیا کہیں گے؟ ایک ٹیڑ ہے یا کوئی ٹیڑ ہے کوئی کجی ہے. فیتبعونا تا با عین پیچھے چلنا پیروی کرنا اتباع بھی اسی سے ہے. بس وہ پیچھے چلتے ہیں بس وہ پیروی کرتے ہیں وہ پیچھے لگتے ہیں. ما تشابہ جو مشتبہ منہ اس میں بس رہے وہ لوگ جو بیچ دلوں میں ان کے ایک ٹیڑھ ہے کوئی کچی ہے وہ پیچھے چلتے ہیں وہ پیچھے لگتے ہیں وہ پیروی کرتے ہیں جو مشتبہ ہیں اس میں سے. کیوں چلتے ہیں مشتبہ چیزوں کے پیچھے؟ ابتغاء الفتنۃ وہ تلاش کرتے ہیں. با غائن یا وہ تلاش کرتے ہیں فتنہ. فتنے کا روٹ ورڈ فا تا نون آزمائش. وابتغاء اور تلاش کرتے تأویلہ تاویل معنی پیغام تعبیر اس کی. وما يعلم اور نہیں وہ جانتا تأویلہ معنی اس کے تعویل اس کی پیغام اس کا الا اللہ مگر یا سوائے اللہ. یعنی متشابہات کا پیغام اور معنی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. والراسخون اور راسخ را سین خا جم جانا ڈٹ جانا گھس جانا پیوست ہو جانا. رسوخ اور راسخ اسی سے ہے. والراسخون اور راسخ لوگ پختہ لوگ پکے فی العلم بیچ علم کے. یعنی وہ لوگ جو علم میں پختہ ہیں پکے ہیں ڈٹے ہوئے ہیں جمے ہیں جن کو رسوخ ہے علم میں. اور رسوخ والے بیچ علم کے
یقولون وہ کہتے ہیں آمنا بہی ہم ایمان لاتے ہیں ساتھ اس کے قل لبن اندنا اندی ربنا قلن سارے کا سارا من سے عندی پاس ربنا ہمارے رب کے وما اور نہیں یذکرو ذالک افرا نصیحت یا دہانی اور نہیں وہ نصیحت پکڑتے اور نہیں وہ نصیحت قبول کرتے الا مگر یا سوائے اول الالباب عقل والے لام بابا اردو میں لفظ لبے لباب جس شخص کو لبے لباب ایک بات کا سمجھ آ جاتا ہے وہ کون ہوتا ہے بڑا سمجھدار ہے اس کو تو فوراً ہی لبے لباب سمجھ میں آ گیا ہے نا یا جو بات کا نٹ شیل اور سمری بتا لیتا ہے وہ بھی سمجھدار اور سیانا اول الالباب سمجھدار سیانے عقل مند ہوشیار دانش مند ربنا ہمارے رب لا تزغ زیغ ٹیڑھ کو کہتے ہیں نا نہ تو ٹیڑھا کرنا نہ تو کجی میں ڈال قلوبنا ہمارے دلوں کو بعد بعد اس جب ہدیتنا ہدایت دے تو ہم کو وہب لنا اور عطا کر ہم کو تو نواز ہمیں تو عطا کر لنا واسطے ہمارے ہب ریکویسٹ ہے عطا کرنے کی دینے کی نوازنے کی ٹو بلیس وہب اور عطا کر لنا واسطے ہمارے من لدن کا پاس سے تیرے لام دال نون من سے لدن کا پاس سے تیرے رحمتن ایک رحمت انکا بے شک تو انت الوہاب وہاب کس وزن پر ہے فعال کے وزن پر مبالغے کی حد تک کرنے والا فاعل بہت زیادہ عطا کرنے والا اس آیت کا ترجمہ پھر لے لیجیے ربنا نہ تو ٹیڑھا کرنا نہ تو کجی میں ڈالنا دلوں کو ہمارے بعد جب تو ہدایت دے دے ہم کو عطا کر واسطے ہمارے تو دے ہم کو اپنی پاس سے ایک رحمت بے شک تو ہی بہترین یا بہت زیادہ دینے یا عطا کرنے والا ہے ربنا ہمارے رب انکا بے شک تو جامع فاعل جمع کرنے والا ہے بے شک تو جمع کرنے والا ہے اناسی لوگوں کو لیومن واسطے ایک دن کے لا ریب فی نہیں شک اس میں ان اللہ بے شک اللہ لا یخلف المیعاد نہیں وہ خلاف کرتا میعاد سے وعدے سے صدق اللہ العظیم